बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। नूर मुक़द्दम का मामला, एक 27 बरस की नौजवान लड़की, उसका कत्ल, और जिस अंदाज में कत्ल हुआ कांप उठा, हर शख्स कांप उठा। न सिर्फ ये कि इस्लामाबाद में रहने वाला हर शख्स कांप उठा, पाकिस्तान में रहने वाला हर शख्स कांप उठा, बल्कि दुनिया भर में डिस्कस हुआ। और जिस अंदाज में ये कत्ल हुआ ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र के हाथों, उस पर हर शख्स कांप उठा। ये आदमी ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया। इस मामले में सबसे बड़ी खबर यह है कि इसके वालिद ज़ाकिर जाफ़र गिरफ़्तार कर लिए गए हैं। इसकी वालिदा इस्मत आदम जी ये गिरफ़्तार कर ली गई हैं। इनके दो मुलाजमीन हैं, एक गार्ड एक बावर्ची है, इनके नाम है इफ्तिखार और जमील। इनको भी गिरफ़्तार कर लिया गया। वालिदैन को कराची से गिरफ़्तार किया गया है। और ये जो गिरफ़्तारियाँ हुई हैं ये शवाहिद छुपाने में और जुर्म में मुआवनत करने जैसे एक्ट्स पर ये गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। ऐसे किरदार अदा करने पर ये गिरफ़्तारियाँ हुई हैं इसके वालिदैन की, इसके मुलाजमीन की। क्योंकि दो दिन नूर मुक़द्दम साबिक़ सफ़ीर शगद मुक़द्दम साहब की साहबजादी इसके घर में रही और इसने अगवा करके रखा, यूँ समझ लीजिए। ये फोर्स्ड जो था स्टे था इसका ज़ाकिर जाफ़र के घर पर, ज़ाहिर जाफ़र के घर पर बेटे ने इसको रखा हुआ था। ये पुराने दोस्त थे और इनके बारे में ये कहा जा रहा है कि एक कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप था इनका, एक पेचीदा सा रिश्ता था। उस रिश्ते के माजी के बारे में बात हो रही है। नूर मुक़द्दम अब इस दुनिया में नहीं है, उस बारे में बात नहीं करनी चाहिए। तो ये जो मामला है इन लोगों का, इस पर इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ में मरियम नवाज शरीफ ने एक सवाल पूछा, DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब से एक सवाल पूछा कश्मीर इलेक्शन के हवाले से। उस सवाल का जवाब आ गया है। मरियम नवाज शरीफ की जानिब से पूछे गए सवाल का जवाब आ गया। इसकी भी मैं इस वीडियो में आपसे बात करूंगा। पहले इसकी बात कर लेते हैं। मरियम नवाज शरीफ ने जो है सवाल पूछा DGISPR को ट्विटर पे मुखातिब करते हुए और लिखा, व्हाट इज दिस जनरल साहब। फिर उसके बाद टैग किया ऑफिशियल DGISPR के ट्विटर हैंडल को, एक तस्वीर जिसमें हमें ये नज़र आ रहा है कि 7-8 फौजी जवान हैं और जो है वो ड्यूटी अंजाम देने के लिए गालिबन जा रहे हैं। और एक अदद सुजुकी है, हुड वाली सुजुकी, ऊंचा सा हुड है उसका, और उस हुड वाली सुजुकी पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लगा हुआ है। और फौजी जो है वो अंदर सवार हो रहे हैं। एक फौजी उसके जो बाहर का हिस्सा उस पर खड़ा हुआ है और बाकी फौजी अंदर सवार हो रहे हैं। और ये बैंक ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का पीछे बोर्ड नज़र आ रहा है। उस बैकड्रॉप में ये तस्वीर ली गई है। किसी गाड़ी के अंदर से बैठ के किसी शख्स ने तस्वीर ली। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने इसको ट्वीट किया, जनरल बाबर इफ्तिखार से सवाल किया, और इस तस्वीर को, अभी याद रखिएगा नंबर 5.7K, तकरीबन 6000 से कुछ कम लोगों ने रीट्वीट किया। 4.2K लोगों ने इस पर जवाबात दिए, गुफ्तगू की, रिप्लाई किया, और तकरीबन 12000 के करीब लोगों ने इस तस्वीर को लाइक किया, मरियम नवाज के इस ट्वीट को लाइक किया। अब इस पर जवाब क्या आया है? जवाब बड़ा दिलचस्प है। ये जवाब है आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन सेक्रेटेरिएट का। ये जवाब हमें बताता है, आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली पोस्ट जिसमें किसी प्राइवेट गाड़ी पर किसी सियासी जमात का झंडा लगाए हुए सिक्योरिटी अमला इलेक्शन ड्यूटी पर जा रहा है के हवाले से वजाहत करते हुए कहा है कि ये गाड़ी इलेक्शन ड्यूटी के लिए इंतजामिया ने प्राइवेट तौर पर किराए पर हासिल की है। प्राइवेट तौर पर किराए पर हासिल की है। किसने हासिल की है? इंतजामिया ने। आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन बता रहा है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने वजाहत करते हुए कहा है कि इस गाड़ी के साथ किसी सियासी जमात का ताल्लुक नहीं बनता। जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जिला इंतजामिया से बाज़पुर्स कर ली है कि इस तरह की गफलत और लापरवाही क्यों की गई है। ताहम इलेक्शन कमीशन ने इस निस्बत मुतनब्बे किया है कि महज सनसनी फैलाने के लिए इस तरह की मन घड़त पोस्ट को वायरल करना भी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी है और इस पर भी कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। अब मरियम नवाज शरीफ ने इसको वायरल किया है और ये जो है ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी है जो मरियम नवाज शरीफ ने की है। इस पर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। ये इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने बताया है।
مریم کارروائی خیر کیا ہوگی، ہمارے یہاں کیا ہوتی کارروائیاں اس طرح کے لوگوں کے بارے میں، یہ اس سے بڑے بڑے کام کر جاتے ہیں، کچھ نہیں ہوتا. لیکن بہرحال یہ خلاف ضابطہ ہے، یہ الیکشن کمیشن نے بتا دیا ہے. اور اس پر میں نے پہلے بھی ٹویٹ کرتے ہوئے بتایا تھا مریم نواز شریف کو ٹویٹر پہ. جب انہوں نے پوچھا واٹ از دس جنرل صاحب، تو میں نے اس کے نیچے لکھا، بہت سارے لوگوں نے جواب دیا تھا کہ یہ ایک پرائیویٹ گاڑی ہے اور اس میں جو فوجی جا رہے ہیں یہ غالباً اس کے ریڈیو پہ مریم نواز شریف کی تقریریں سنیں گے، جس کا وہ دعویٰ کرتی ہے وہاں کسی ریڈیو پہ کوئی سیاسی جماعت کی تقریر وغیرہ نہیں آتی. اس طرح کی باتیں لوگ کرتے رہتے ہیں، خود ہی خوش ہوتے ہیں کہ ہماری بڑی شہرت ہے، بڑی پاپولیرٹی ہے. کتنی ہے وہ گیلپ کے سروے نے بتا دیا ہے. اب آ جائیے، مریم نواز شریف نے ویسے دو تصاویر اور بھی ٹویٹ کی ہیں. ایک تصویر ہے ان کے والد کی، اس نطفہ حرام محب اللہ جو ہے محب حمداللہ، اس سے ملاقات کی. اور دوسری تصویر ہے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں ان سے ملاقات کی. اور اس تصویر پر بھی مریم نواز شریف نے اس تصویر کو ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا ہے بوتھ پکچرز نائس نو، یعنی کہ دونوں تصویریں اچھی ہیں. آپ نواز شریف کی تصویر پہ کیوں جو ہے نواز شریف کو میاں صاحب کو گالیاں دے رہے ہیں؟ دونوں تصویریں بہت اچھی ہیں. تو یہ جو مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا ہے کہ دیکھیں آرمی چیف بھی مل رہا ہے اس آدمی سے جس نے پاکستان کو چکلا کہا تھا، میاں نواز شریف نے ملاقات کر لی ایسے آدمی سے، تو کیا ہوا؟ تو اس آدمی نے پاکستان کو جو گالی دی تھی وہ گالی دی تھی اس برس مئی کے اوائل میں. اور آرمی چیف نے جو ملاقات کی اس پر گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ بتایا ہوا ہے کہ مسٹر حمداللہ محب نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر آف افغانستان called on General Qamar Javed Bajwa, Chief of Army Staff, during the meeting. Matters related to mutual interest, peace and stability in the region were discussed. اور یہ ہے 29 مئی 2019 کی تصویر، جب اس آدمی نے پاکستان کو چکلا نہیں کہا تھا، گالی نہیں دی تھی، تب کی تصویر. میاں صاحب نے اب جو ملاقات کی یہ پاکستان کو گالی دینے کے بعد کی ملاقات ہے. اور میاں نواز شریف صاحب ایسے کام پہلے بھی کر چکے ہیں، پاکستان کے بارے میں خود بھی اس طرح کی باتیں میاں نواز شریف کر چکے. ابھی جو معاملہ ہے دوسری طرف اس ظاہر جعفر کا، یہ برانڈ اسٹریٹجسٹ تھا، اپنی کمپنی کی ویب سائٹ پہ جعفر بردرز کی جو ویب سائٹ ہے اس پر بھی موجود تھا. یہ جو جعفر بردرز کی ویب سائٹ ہے یہ بہت بڑا گروپ ہے، ارب پتی لوگ ہیں، بہت بڑا بزنس گروپ ہے. اور اس بہت بڑے بزنس گروپ کی جب آپ ویب سائٹ پر جائیں تو آپ کو نظر کیا آتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ مشینری کے بزنس میں یہ لوگ ہیں، انجینئرنگ کی سروسز میں یہ لوگ ہیں، ایگریکلچر میں یہ لوگ ہیں، ٹیکنالوجی میں، فرٹیلائزر میں، ہاؤس ہولڈ ہائیجین ڈیکوریٹوز میں یہ لوگ ہیں، کنسٹرکشن کے بڑے کام میں یہ لوگ موجود ہیں، بایو ٹیکنالوجی، لوبریکینٹس، اس کے علاوہ ان کے ڈھیروں بزنسز ہیں. یہ بڑا گروپ ہے اور ملک کے سبھی بڑے شہروں میں، ملک سے باہر ان کی برانچز وغیرہ موجود ہیں. اس ویب سائٹ پر یہ آدمی برانڈ اسٹریٹجسٹ کے طور پر موجود تھا، جس کے بارے میں اب اس کے والدین یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ پاگل ہے، دماغ خراب ہے اس کا. ایسا نہیں ہے، پولیس نے بھی کہا ہے کہ ایسا نہیں ہے. جب اسے گرفتار کیا گیا تو یہ بالکل نارمل آدمی تھا، اور اب یہ کہہ رہا ہے میں امریکی شہری ہوں اور میرا وکیل اس بارے میں بات کرے گا. جب اس کو پیش کیا گیا، اس کی ویڈیو سامنے آئی اور اس کے والدین جو ہیں اب یہ گرفتار کر لیے گئے. والدین کو اعانت جرم پر گرفتار کیا گیا ہے. تھیراپی ورکس جس کے بارے میں بات آ رہی ہے، تھیراپی ورکس کو تو چھوڑیے، آپ یہ خود بھی نوجوانوں کو لیکچر دیتا رہا ہے، بچوں کو بڑے بڑے سکولز میں جا کر کہ کیسے آگے بڑھنا، یہ ان کو بھی لیکچرز دیتا رہا ہے. تو یہ آدمی جو ہے یہ پاگل نہیں ہے، پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک پیچیدہ تعلق تھا، اپنے اختتام کو پہنچ رہا تھا. ایک فیئر ویل میٹنگ ٹائپ کی چیز ارینج کی گئی، اس میں کچھ دیگر دوست بھی انوالو تھے. اس لڑکی کو فیئر ویل آخری ملاقات کے لیے بلایا گیا. اس نے ٹریپ کیا، ڈیتھ ٹریپ تھا یہ نور مقدم کے لیے. گھر کے ملازموں سے یہ پتا چلا ہے کہ یہ لڑکی وہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہی تھی. والدین کو بھی جھوٹی کال کروائی گئی، فورسڈ، وہاں پر اسلحے کے زور پہ والدین کو کال کروائی گئی کہ میں دوستوں کے ساتھ جا رہی ہوں. یہ اس گھر میں موجود تھی، والدین نے ڈھونڈنے کی بھی کوشش کی تھی. اور خیر بات ایسے معاملے پہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کرنی چاہیے، اور آپ کیا عورت کو ہر بار بلیم کرتے ہیں. لیکن میں عورت کو نہیں، میں والدین کو بلیم کر رہا ہوں کہ والدین کو ہمیشہ اپنی اولاد کو سونے کے چمچے میں نوالا دینا چاہیے، لیکن شیر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. اولاد والدین کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور جب تک آپ بیاہ نہیں دیتے، ان کو کسی اور کے سپرد نہیں کر دیتے، آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. یہ میں نور مقدم کے والد سے اس حالت میں مخاطب ہو کر نہیں کہہ رہا، لیکن اولاد ہمیشہ والدین کی ذمہ داری ہوتی ہے. بڑے ہو گئے بچے
تو بھی بچے اپنا خیال خود رکھیں گے، لیکن اس سے زیادہ والدین کو خیال رکھنا ہوگا، کہاں آ رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کس سے مل رہے ہیں، کتنے وقت کے لیے جا رہے ہیں، کتنی لبرٹی آپ دے سکتے ہیں، سوسائٹی کے کس حصے سے آپ کا تعلق ہے، اس پر ڈپینڈ مت کیجئے کہ آپ کی کلاس میں کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کتنا اوکے ہے، کتنا اوکے نہیں ہے۔ آپ کو بھی اپنے بچوں پر نظر رکھنی ہے۔ میں خواتین کو مورد الزام ٹھہرایا اس چکر میں نہیں پڑ رہا، لیکن والدین کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے۔ نور مقدم کے والدین کو بھی کرنی چاہیے تھی، تمام بچیوں کے والدین کو کرنی چاہیے، تمام بچوں کے والدین کو کرنی چاہیے، بچوں کے والدین کو زیادہ، بچے ہی زیادہ، یہ جو لڑکے یہی زیادہ ایسے کارنامے انجام دیتے ہیں بے شرم کہیں کے، تو ان کے والدین کو زیادہ، یہ جو ہم ہمیشہ کہتے ہیں نا کہ تم لڑکے ہو رو مت، اور ان کو سکھانا چاہیے کہ تم لڑکے ہو لڑکیوں کو مت رلاؤ، لڑکے روتے نہیں ہیں یہ مت سکھائیں، لڑکے رلاتے نہیں ہیں یہ بھی سکھائیں، مرد بنو جو اب آپ سکھاتے ہیں تو یہ مت سکھائیں مرد بنو، سکھائیں انسان کے بچے بنو، انسان کا بچہ پیدا کیا آپ نے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔